اللهم صل على محمد وآل محمد مالك الله چودہ خالق اللہ کریم اہل بیت بی بی مسومکم سیدہ طاہرہ صدیقہ عالمہ غیر مولمہ بی بی دواستی مالک جنہ جنہ بھی میرے ذمہ دعائیں لائی ہیں مستجاب فرما محمد والے محمد دواستی کریم اہل بیت دواستی رضا دی بھین دواستی مولا امام جعفر صادق لے کے اول امام علی علیہ السلام تو لے کے آخر امام مہدی آخر زمان تک دواستی مالک امام موسیٰ کاظم دی اوکھی قید دواستی امام موسیٰ کاظم دی اولاد دے دکھن دواستی مولا انہ دی دعائیں قبول فرما مالک زیادہ تعداد مومنین ہیں ہر ایک دنا چاما وقت نہیں مولا جو جو بھی نظریہ ویڈیو اس دعا دے وچ آمین آکھے اس دی دعائیں جتنیاں بھی دلی ہیں قبول فرما مالک تو رحیم ہے تو کریم ہے.